बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम तफसीर इब्न कसीर ज़ियाउल कुरान को आगे कंटिन्यू करेंगे। तो शुरू करते हैं। सूरह निसा आयत नंबर 80, 81, 80, 81। उससे पहले आप अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। आयत नंबर 80 और 81, 80, 81। मन युतिइर रसूल फ़क़द आता अल्लाह वमन तवल्ला फमा अरसलनका अलैहिम हफ़ीज़ा व याकुलून ताअतुन फ़इज़ा बरज़ू मिन इंदिका बय्यत ताइफ़तुम मिनहुम गैरल्लज़ी तक़ूल वल्लाहु यक्तुबु मा युबय्यितून फ़अरिज़ अन्हुम व तवक्कल अलल्लाह व कफ़ा बिल्लाहि वकीला। तर्जुमा: जिसने अताअत की रसूल की तो यकीनन उसने अताअत की अल्लाह की, और जिसने मुंह फेरा तो नहीं भेजा हमने आपको उनका पासबान बनाकर। और कहते हैं हमने हुक्म मान लिया, और जब बाहर निकलते हैं आपके पास से तो रात भर मशवरा करता है एक ग्रोह उनमें से उसके बरक्स जो आपने फरमाया। और अल्लाह ताला लिख रहा है जो वो रातों को सोचा करते हैं। बस रुखे अनवर मोड़ लीजिए उनसे और भरोसा कीजिए अल्लाह पर, और काफ़ी है अल्लाह ताला आपका कारसाज। तफसीर: मन युतिइर रसूल, अल्लाह ताला अपने प्यारे महबूब और रसूल के बारे में खबर दे रहा है कि जिसने उसकी अताअत की सो उसने मेरी अताअत की, और जिसने उसकी नाफरमानी की सो उसने मेरी नाफरमानी की। इसकी वजह यह है कि आपकी ज़ुबान हक तर्जुमान से वही निकलता है जो अल्लाह ताला की तरफ वही किया जाता है। हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मेरी अताअत की बिलाशुबा उसने अल्लाह की अताअत की, और जिसने मेरी नाफरमानी की यकीनन उसने अल्लाह की नाफरमानी की। और जिसने अपने अमीर की अताअत की उसने मेरी अताअत की, और जिसने उसकी नाफरमानी की यकीनन उसने मेरी नाफरमानी की। वमन तवल्ला फमा अरसलनका अलैहिम हफ़ीज़ा, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचा देना ही लाजिम है। बस जो आपकी अताअत करेगा वो सादतमंदी और निजात से बहरामंद होगा, और आपको भी उसकी नेकियों का अजर मिलेगा। और जो आपसे रूगर्दानी करेगा वो खाइब खासर होगा, और आप पर उसके गुनाहों का कोई ज़िम्मा नहीं होगा। जैसा कि हदीस पाक में है, जो अल्लाह ताला और उसके रसूल की अताअत करता है वो रुश्द व हिदायत पा जाता है, और जो अल्लाह ताला और उसके रसूल की नाफरमानी करता है वो अपने आप ही को नुकसान पहुँचाता है। व याकुलून ताअतुन, यहाँ अल्लाह ताला मुनाफिकीन के बारे में खबर दे रहा है कि वो ज़ाहरी तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुवाफ़क़त और अताअत करते हैं, लेकिन जब वो आपकी महफिल से उठकर चले जाते हैं और तन्हाई में अपने साथियों के साथ बैठते हैं तो आपके खिलाफ सरगोशियाँ करते हैं, और ख़ुसूसन रात के वक्त अपनी खुफिया महफिलों में दीन इस्लाम और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ साजिशें करते हैं। वल्लाहु यक्तुबु मा युबय्यितून, यानी अल्लाह ताला उनकी साजिशों से बखूबी आगाह है, और अपने उन फरिश्तों को उनकी हर हरकत लिखने का हुक्म फरमाता है जो उसने बंदों पर मुकर्रर कर रखे हैं। यानी इस आयत करीमा में अल्लाह ताला मुनाफिकीन को सरजनश कर रहा है कि वो इन तमाम खुफिया साजिशों और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत और नाफरमानी के बारे में दरपर्दा मजलिसों से बखूबी आगाह है। ये लोग अगरचे ज़ाहरी तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत और मुवाफ़क़त करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला उनके पोशीदा रानों से भी आगाह है, इसलिए वो उन्हें अनकरीब सजा देगा। जैसा कि इरशाद फरमाया, व याकुलून आमन्ना बिल्लाहि व बिर्रसूली व आताना, सूरह नूर। तर्जुमा: और वह कहते हैं कि हम अल्लाह ताला और उसके रसूल पर ईमान लाए और हम फरमाबरदार हैं। फिर एक फरीक उनमें से मुंह मोड़ लेता है ईमान और अताअत के इस दावे के बाद, और ये लोग ईमानदार नहीं हैं। फ़अरिज़ अन्हुम, आप उनसे तरगुज़र फरमाएँ और हिल्म व बुर्दबारी से पेश आएँ, और इन अमूर पर उनका मुआख़ज़ा न करें और लोगों पर उनका हाल ज़ाहिर न करें, लेकिन उनसे बेखौफ रहें। अल्लाह पर तवक्कल करें, क्योंकि अल्लाह ताला अपने ऊपर तवक्कल करने वाले का मुअय्यन व मददगार होता है। सूरह निसा आयत नंबर 82, 83, 82, 83। अफ़ला यतदब्बरून अल कुरान वलौ कान मिन इंदि गैरिल्लाहि लवजदू फ़ीहि इख्तिलाफ़न कसीरा व इज़ा जाअहुम अम्रुम मिनल अम्नि अविल खौफ़ि आज़ाऊ बिहि वलौ रद्दूहु इलर रसूली व इला उलिल अम्रि मिनहुम लआलिमहु लज़ीना यस्तंबितूनहु मिनहुम वलौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु लत्तबअतुमुश शैतान इल्ला कलीला। तर्जुमा: तो क्या गौर नहीं करते कुरान में, और इतना भी नहीं समझते कि अगर वो गैर अल्लाह की तरफ से भेजा गया होता तो ज़रूर पाते उसमें इख्तलाफ कसीर, और जब आती है उनके पास कोई बात इत्मीनान या खौफ की तो चर्चा करने लगते हैं उसका, और अगर लौटा देते उसे रसूल करीम की तरफ और बाइक़्तिदार लोगों की तरफ
اپنی جماعت سے تو جان لیتے اس خبر کی حقیقت کو وہ لوگ جو نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں بات کا ان میں سے۔ اور اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل تم پر اور نہ ہوتی اس کی رحمت تو ضرور تم اتباع کرنے لگتے شیطان کا سوائے چند آدمیوں کے۔ تفسیر افلا یتدبرون، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو قرآن کریم تدبر اور غور و فکر سے پڑھنے کا حکم دے رہا ہے کہ اس کی فصاحت و بلاغت سے بھرپور الفاظ اور حکمت و دانش سے لبریز محکم معنی میں فکر و تدبر کرو اور ان سے آراز کر کے انہیں پس پشت نہ ڈالو۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها۔ ترجمہ، کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر کفر لگا دیے گئے ہیں؟ وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ، اگر یہ قرآن اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل شدہ نہ ہوتا اور کسی انسان کا وضع اور اختراع شدہ ہوتا جیسا کہ ان جاہل مشرکین اور منافقین کا خیال ہے تو وہ اس میں بہت زیادہ تضاد اور اختلاف پاتے۔ قرآن پاک میں اس تضاد اور اختلاف کا نہ ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے علماء راسخین کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے کہ وہ قرآن پاک کی تلاوت سن کر یہ اقرار کرتے ہیں کہ ہم اس پر ایمان لائے، یہ سب ہمارے رب کی طرف سے نازل کیا ہوا ہے۔ یعنی قرآن مجید کی محکم اور متشابہ آیات سب حق ہیں، اس لیے وہ متشابہ کو محکم کی طرف لوٹاتے ہیں اور اسی طرح ہدایت پا جاتے ہیں، اور اس کے برعکس وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہوتی ہے وہ محکم آیات کو متشابہ کے ساتھ ملا دیتے ہیں اور اس طرح وہ گمراہ ہو جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے علماء راسخین کی مدح و ستائش کی ہے، کچھ روی اختیار کرنے والوں کی مذمت بیان کی ہے۔ حضرت عمر بن شعیب اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میں اور میرا بھائی ایسی مجلس میں بیٹھے تھے کہ جس کے بدلے میں مجھے سرخ اونٹ بھی دیے جائیں تو میں پسند نہ کروں۔ فرماتے ہیں کہ ہم دونوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کے لیے حاضر ہوئے۔ ہم نے دیکھا کہ کچھ بزرگ صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے در اقدس پر بیٹھے تھے، تو ہم ادب و احترام کی وجہ سے تھوڑا سا پیچھے ہٹ کر بیٹھ گئے۔ وہ قرآن پاک کی کسی آیت کے بارے میں بحث کر رہے تھے۔ دوران گفتگو ان میں کچھ اختلاف ہو گیا جس کی وجہ سے ان کی آواز کچھ بلند ہو گئی۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غصے کی حالت میں باہر نکلے کہ آپ کا چہرہ مبارک سرخ تھا۔ آپ نے فرمایا خاموش رہو، تم سے پہلی امتیں بھی اسی لیے ہلاک ہوئیں کہ وہ اپنے انبیاء کے ساتھ اختلاف کرتی تھی اور اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ آیات میں تحریف کر دیتی تھی۔ قرآن حکیم اس لیے نازل نہیں کیا گیا کہ اس کی بعض آیات کو جھٹلائیں، بلکہ یہ تو ایک دوسرے کی تصدیق و تائید کرتی ہیں۔ پس تمہیں اس میں سے جو کچھ سمجھ میں آئے اس پر عمل کرو، اور جو کچھ سمجھ نہ آئے وہ کسی صاحب علم سے پوچھ لو۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ صحابہ کرام تقدیر پر بحث کر رہے تھے اور راوی حدیث فرماتے ہیں کہ کاش میں اس مجلس میں حاضر نہ ہوتا۔ حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ میں ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ ہم آپ کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے کہ وہاں بیٹھے دو آدمیوں کا آپس میں کسی آیت پر اختلاف ہو گیا جس کی وجہ سے ان کی آواز بلند ہو گئی، تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ تم سے پہلی امتوں کو اس لیے ہلاک کیا گیا کہ وہ اللہ کی نازل کردہ کتاب میں اختلاف کرتے تھے۔ وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ، یہاں ان لوگوں کے بارے میں ناپسندیدگی کا اظہار کیا گیا ہے جو بغیر تحقیق کے خبر کو پھیلا دیتے ہیں، حالانکہ ممکن ہے کہ وہ خبر صحیح نہ ہو۔ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان کے لیے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ ہر سنی ہوئی بات کو آگے بیان کر دے۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیل و کال سے منع فرمایا ہے، یعنی لوگوں کی باتوں کو بغیر غور و فکر کے آگے بیان کرنے سے منع فرمایا ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ عادت بری ہے کہ کوئی شخص بات کرے اور پھر کہے کہ لوگ ایسا کہتے ہیں۔ ایک دوسری حدیث میں آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص کوئی قول بیان کرے اور اسے معلوم بھی ہو کہ یہ بات غلط ہے تو اس کا شمار بھی جھوٹوں میں ہوگا، اور مناسب ہے کہ ہم یہاں اس صحیح حدیث کو ذکر کریں جو حضرت عمر بن خطاب سے مروی ہے۔ آپ کو یہ خبر پہنچی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات کو طلاق دے دی ہے۔ آپ اپنے گھر سے نکلے اور مسجد نبوی میں پہنچے اور وہاں بھی لوگوں کو یہ بات کرتے ہوئے سنا، لیکن آپ بذات خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا آپ نے ازواج مطہرات کو طلاق دے دی ہے۔ آپ نے نفی میں جواب ارشاد فرمایا۔ انہوں نے یہ سن کر نعرہ تکبیر بلند کیا اور لوگوں کو بتایا کہ آپ نے ازواج مطہرات کو طلاق نہیں دی۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں ہی اس معاملے کی تہ تک پہنچا تھا، اور یستنبطونہ کا معنی ہے کسی معاملے کی تہ تک پہنچنا۔ جب کوئی شخص کنواں یا چشمہ کھودے اور اس کی تہ تک پہنچ جائے تو عرب کہتے ہیں استنبط الرجل العین۔
लत्तबातुम शैतान इल्ला कलीला। इरशाद बारी ताला है कि अगर तुम पर उसका फजल व रहमत ना होती तो तुम सब शैतान की पैरवी करते। सूरह निसा आयत नंबर 84 से लेकर 87 तक 84 to 87। फ़कातिल फ़ी सबीलिल्लाहि ला तुकल्लफ़ु इल्ला नफ़्सका वहर्रिज़िल मुमिनीना आसल्लाहु अन यकुफ़्फ़ बासल्लज़ीना कफ़रू वल्लाहु अशद्दु बासन व अशद्दु तनकीला। मन यशफ़अ शफ़ाअतन हसनतन यकुन लहु नसीबुम मिन्हा व मन यशफ़अ शफ़ाअतन सय्यअतन यकुन लहु किफ़्लुम मिन्हा व कान अल्लाहु अला कुल्लि शैइन मुक़ीता। व इज़ा हुय्यिजतुम बितहिय्यतिन फ़हय्यु बिअहसन मिन्हा औ रुद्दुहा इन्नल्लाह काना अला कुल्लि शैइन हसीबा। अल्लाहु ला इलाहा इल्लहु लयजमअन्नकुम इला यौमिल क़ियामति ला रैब फ़ीह व मन अस्दक़ु मिनल्लाहि हदीसा। तर्जुमा। तो ए महबूब जहाद करो अल्लाह की राह में, ना तकलीफ दी जाएगी आपको सिवाय अपनी ज़ात के, और उभारें आप ईमान वालों को जहाद पर। अजब नहीं कि अल्लाह ताला रोक दे जोर उन लोगों का जो कुफर कर रहे हैं, और अल्लाह ताला की गिरफ्त बहुत सख्त है, नीज़ वो सज़ा देने में बहुत सख्त है। जो करेगा सिफारिश अच्छी होगा उसका हिस्सा उसमें से, और जो करेगा सिफारिश बुरी तो होगा उसके लिए बोझ उससे, और अल्लाह ताला हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है। और जब सलाम दिया जाए तुम्हें किसी लफ्ज़ दुआ से तो सलाम दो तुम ऐसे लफ्ज़ जो बेहतर हो उससे, या कम अज़ कम दोहरा दो वही अल्फाज वही लफ्ज़। बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ का हिसाब लेने वाला है। अल्लाह नहीं कोई माबूद बगैर उसके, वो ज़रूर जमा करेगा तुम्हें क़यामत के दिन, नहीं ज़रा शक उसके आने में, और कौन ज़्यादा सच्चा है अल्लाह ताला से बात कहने में। तफसीर। अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया है कि वो बज़ाते खुद उसकी राह में जहाद करें, और अगर कोई इस जहाद से आराज़ करता है तो उसका बोझ आप पर नहीं होगा। इसीलिए इरशाद फरमाया कि आप सिर्फ अपनी ज़ात ही के मुकल्लिफ़ हैं। हज़रत अबू इसहाक़ फरमाते हैं कि मैंने हज़रत बरा बिन आज़िब से पूछा कि अगर एक मुसलमान के मुकाबले में 100 दुश्मन हो तो क्या वो उसके साथ जहाद करे, हालांकि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि अपने आप को हिलाकत में न डालो। तो आपने जवाब दिया कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया है कि वो उसकी राह में जहाद करे और मुसलमानों को भी जहाद की तरगीब दें। और फिर इब्ने आज़म ने फरमाया कि तुमने ये जो आयत पेश की है इसका मायने ये है कि जो शख्स अल्लाह की राह में खर्च नहीं करता वो अपने आप को हिलाकत में डालता है। हज़रत बरा रिवायत करते हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह आयत करीमा नाजिल हुई तो आपने सहाबा किराम को फरमाया कि मेरे रब ने मुझे जहाद करने का हुक्म दिया है, तुम भी उसकी राह में जहाद करो। यह हदीस गरीब है। वखर्रिज़िल मोमिनीन, यानी मुसलमानों को भी अल्लाह की राह में जहाद करने की तरगीब दिलाएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग बदर के दिन सफ़ें सीधी करते हुए सहाबा से इरशाद फरमाया, इस जन्नत के लिए खड़े हो जाओ जिसकी चौड़ाई ज़मीन व आसमान की मिसल है। जहाद की तरगीब में बहुत सी हदीस वारिद हैं। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए, नमाज कायम करे, ज़कात अदा करे और रमज़ान के रोज़े रखे, अल्लाह ताला के ज़िम्मे करम पर लाजिम है कि वो उसे जन्नत में दाखिल करे, ख्वाह वो अल्लाह की राह में हिजरत करे या वहीं रहे जहाँ वो पैदा हुआ था। सहाबा किराम ने अर्ज़ की, क्या हम इसकी बात की लोगों को खुशखबरी न सुना दें? आपने फरमाया, जन्नत में 100 दर्जे हैं जो अल्लाह ताला ने अपनी राह में जहाद करने वालों के लिए तैयार कर रखे हैं, और उन हर 2 दर्जों के दरमियान इतना फासला है जितना ज़मीन और आसमान के दरमियान। तुम जब भी अल्लाह ताला की बारगाह में सवाल करो तो अल्लाह ताला से जन्नतुल फिरदौस तलब किया करो। वो बेहतरीन और सबसे आला जन्नत है, उसी के ऊपर रहमान का अर्श है और उसी से जन्नत की नहरें जारी होती हैं। हज़रत अबू सईद खिदरी से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अबू सईद, जिसने अल्लाह ताला को अपना रब, इस्लाम को अपना दीन और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना नबी और रसूलुल्लाह मान लिया और उस पर राज़ी हो गया तो उस पर जन्नत वाजिब हो गई। ये सुनकर हज़रत सईद बहुत खुश हुए और अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दोबारा इरशाद फरमाइए। आपने इस बात को दोहरा दिया और फरमाया कि इसके अलावा एक और अमल भी है जिसके सबब अल्लाह ताला बंदे के 100 दर्जात बुलंद करता है। इन हर 2 दर्जात के दरमियान इतना फासला और वुसअत है जितनी ज़मीन व आसमान के दरमियान है। अर्ज़ की, यह अमल क्या है? फरमाया, जहाद फी सबीलिल्लाह। आसल्लाहु अन यकुफ़्फ़ बासल्लज़ीना कफ़रू, यानी जब मुसलमानों को जहाद पर बरांगेख्ता करेंगे तो दुश्मन के मुकाबले के लिए, इस्लाम और अहले इस्लाम की हिफाजत के लिए उनके हौसले बुलंद हो जाएंगे और दुश्मन के खिलाफ डट कर मुकाबला करने की हिम्मत पैदा होगी, और इस तरह अल्लाह ताला अहले कुफर की कुव्वत और जुल्म को ख़त्म कर देगा, क्योंकि अल्लाह ताला की गिरफ्त बहुत सख्त है और वो उनको दुनिया व आखिरत में सख्त सज़ा देने पर कादिर है। जैसा कि इरशाद फरमाया, ज़ालिक वलो यशाउल्लाहु लन तसरा मिनहुम।
ترجمہ یہی حکم ہے، اگر اللہ چاہتا تو خود ہی ان سے بدلہ لے لیتا، لیکن وہ آزمانا چاہتا ہے تمہیں بعض کو بعض سے۔ من یشفع شفاعۃ حسنۃ، جو شخص کسی نیکی اور بھلائی کے کام میں کسی کی سفارش یا کوشش کرتا ہے تو اسے بھی اس نیکی کا حصہ ملتا ہے، اور اس کے برعکس برائی کے کام میں معاون مددگار ہوتا ہے تو اس برائی کا بوجھ اس پر بھی پڑتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو ارشاد فرمایا، جب کوئی آدمی کام کے لیے تو سفارش کیا کرو، تمہیں اس کا اجر ملے گا، اور اللہ تعالیٰ اپنے نبی کی زبان مبارک پر جو چاہے فیصلہ فرما دے۔ حضرت مجاہد فرماتے ہیں کہ یہ آیت کریمہ ایک دوسرے کی سفارش کرنے کے لیے اتری ہے۔ حضرت حسن بصری فرماتے ہیں کہ سفارش کرنے پر اس کا اجر مل جاتا ہے، خواہ کام ہو یا نہ ہو۔ وَقَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقِیتًا، حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کی حفاظت کرنے والا ہے۔ مجاہد نے فرمایا ہے کہ اس کا معنی کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر گواہ اور اس کا حساب لینے والا ہے۔ ابن زیاد کے نزدیک اس کا معنی قادر ہے۔ عبداللہ بن کثیر فرماتے ہیں کہ مقیتن کا معنی ہمیشگی اختیار کرنے والا ہے، اور ضحاک فرماتے ہیں کہ اس کا معنی رازق ہے۔ حضرت عبداللہ بن رواحہ سے کسی نے اس آیت کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو اس کے عمل کے مطابق عطا کرنے والا ہے۔ وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا، جب کوئی مسلمان تمہیں سلام کرے تو اس کا جواب اس سے افضل طریقے سے دو، کم از کم اس کی مثل ہی جواب دو۔ اس سے معلوم ہوا کہ افضل جواب دینا مستحب ہے اور مثل جواب دینا فرض ہے۔ حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں کہ ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی، السلام علیکم یا رسول اللہ۔ آپ نے جواب دیا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ پھر دوسرا شخص حاضر ہوا تو اس نے عرض کی، السلام علیکم یا رسول اللہ ورحمۃ اللہ۔ آپ نے جواب دیا، جواباً فرمایا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر تیسرا شخص آیا اور عرض کی، السلام علیکم یا رسول اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ نے جواباً فرمایا، وعلیک۔ اس شخص نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، فلاں فلاں شخص نے آپ کو سلام کیا تو آپ نے ان کا جواب کچھ الفاظ کے اضافے کے ساتھ دیا، لیکن مجھے آپ نے ایسا جواب نہیں دیا۔ آپ نے فرمایا، تم نے ہمارے لیے کچھ چھوڑا ہی نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ سلام کرنے والے کو جواب اس سے افضل یا اس کی مثل دو، اور ہم نے جواب تمہارے سلام کی مثل دے دیا ہے۔ یہ حدیث پاک اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ سلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سے کیا جائے اور اس سے زائد الفاظ سے نہ کیا جائے، کیونکہ اگر سلام میں اس سے زیادہ الفاظ ہوتے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابی کا جواب زائد الفاظ سے دے دیتے۔ حضرت عمران بن حسین فرماتے ہیں کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور السلام علیکم یا رسول اللہ کہہ کر بیٹھ گیا۔ آپ نے اسلام کا جواب دیا اور فرمایا 10 نیکیاں، اور دوسرا شخص آیا اور کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ یا رسول اللہ، اور پھر بیٹھ گیا۔ آپ نے اسلام کا جواب دیا اور فرمایا 20 نیکیاں۔ تیسرا شخص حاضر ہوا اور کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ نے جواب دیا اور فرمایا 30 نیکیاں۔ پھر اس حدیث کو ابو داؤد، ترمذی اور نسائی وغیرہ نے بھی روایت کیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ اللہ کی مخلوق میں سے جو بھی تمہیں سلام کرے اس کا جواب دو، اگرچہ وہ مجوسی ہو۔ انہوں نے اس آیت کو عموم پر محمول کیا ہے۔ حضرت ابو قتادہ فرماتے ہیں کہ مسلمان کے سلام کا جواب اس سے بہتر دو، اور اگر کوئی ذمی سلام کرے تو اس کا جواب اسی طرح لوٹا دو، لیکن ان کا یہ قول محل نظر ہے، کیونکہ پہلے حدیث میں بیان کیا جا چکا ہے کہ اگر کوئی مسلمان سلام کرے تو اس کا جواب اس سے بہتر دو، اور اگر وہ سلام کے تمام الفاظ استعمال کرے تو تم بھی اس کی مثل جواب دے دو۔ البتہ ذمی لوگوں کو سلام کرنے میں ابتدا نہیں کرنی چاہیے۔ ہاں، اگر ان میں سے کوئی تمہیں سلام کہے تو اسی کی مثل جواب دے دینا چاہیے، کیونکہ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی یہودی تمہیں سلام کہتا ہے تو وہ تمہیں سام کہتا ہے تو تم جواب میں علیک کہہ دو۔ حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہود و نصارہ کو سلام کرنے میں ابتدا نہ کرو، اور اگر راستے میں تمہارا آمنا سامنا ہو جائے تو انہیں تنگ راستے کی طرف مجبور کرو۔ حضرت حسن بصری فرماتے ہیں کہ سلام کرنا مستحب اور جواب دینا فرض ہے، اور یہی جمہور علماء کا قول ہے کہ جس کو سلام کیا جائے اس کے لیے جواب دینا واجب ہے، اور اگر وہ ایسا نہ کرے گا تو وہ گناہ گار ہوگا، کیونکہ اس نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے کہ تم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے حتیٰ کہ تم کامل مومن بن جاؤ، اور تم کامل مومن نہیں بن سکتے حتیٰ کہ تم ایک دوسرے سے محبت کرنے لگو۔ کیا تمہیں ایسی بات نہ بتا دوں کہ اگر تم اس پر عمل کرو تو تمہاری باہمی محبت پروان چڑھنے لگے؟ فرمایا اپنے درمیان سلام کی کثرت کرو۔ اللہ لا الہ الا ہو، یہاں اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید کی خبر دی ہے اور اس امر کو بیان کیا ہے کہ وہی تمام مخلوق کے لیے الوہیت میں یکتا ہے، اور اس جملے میں ضمنی طور پر قسم کا مفہوم پایا جاتا ہے، کیونکہ
قسم کا مفہوم پایا جاتا ہے، کیونکہ اس کے بعد والے جملے کی ابتدا میں جو لام ہے وہ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ اس کے ما قبل جملے میں قسم کا مفہوم پایا جاتا ہے۔ گویا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد اللہ لا الہ الا ہو قسم بھی ہے اور اس بات کی خبر بھی ہے کہ وہ یقیناً تمام اگلے پچھلے لوگوں کو میدان حشر میں جمع کرے گا اور ہر شخص کو اس کے عمل کا بدلہ دے گا۔ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، یعنی اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر کوئی سچا نہیں ہے، اس کے کلام کی وعدہ و وعید سب سچ اور حق ہیں، کیونکہ وہی معبود حقیقی ہے اور اس کے سوا کوئی پروردگار نہیں۔ اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔